سنی بھائی بھی تشریف فرما ہے، شیعہ بھائی بھی آئے ہوئے ہیں، اور میں تو بارہا کہہ چکا ہوں کہ میں شہنشاہ حسین نقوی سنی ہوں. اہل بیت کی محبت کا نام ہے شیعہ ہونا، تو پھر ساری دنیا سن لے میں بھی شیعہ. رہو کہ چلو ایسا بنو ایسا کرو جیسا کہ قرآن کا فرمان ہے.